دوستو تاریخ میں ایک ایسا وقت بھی آیا تھا جب بحرائے روم صرف سمندر نہیں بلکہ ایک میدان جنگ بن چکا تھا جہاں ایک طرف عالم اسلام کی سب سے بڑی خلافت خلافت عثمانیہ کا بحری بیڑا اور دوسری طرف پورے یورپ کی متحد سلیبی طاقتیں اسپین وینس مالٹا پاپائے روم سب ایک سپ میں صرف ایک مقصد کے ساتھ کھڑے تھے ترکوں کو سمندر سے مٹا دینا یہ وہ لمحہ تھا جب سمندر کی لہریں خون سے سرخ ہوئی جب ہر بیری جہاز ایک قلعہ بنا ہوا تھا اور ہر سپاہی زندہ رہنے کے بجائے شہادت کو ترجیح دے رہا تھا یہ کوئی عام جنگ نہیں تھی یہ ایک تہذیب کا دفاع تھا اور یہ خلافت کا وقار تھا اور ایک نشان محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے نقشے پر قائم رکھنے کی جد و تھی سن پندرہ سو اکتھر عیسوی لیپانٹو کا خلیج اور دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی پہلی لڑائی جہاں توپے گرجی نیزے اٹھے اور تیر بھرسے اور سرفروشوں نے تاریخ کے اوراق پر اپنے خون سے وفا کی ایک ایسی داستان لکھی تھی علی پاشا ایک وفادار سپہ سلار جس کا سر تو کٹ گیا مگر اس کی غیرت آج بھی ترکوں کے دلوں میں زندہ ہے تو آئیے چلتے ہیں اس دن کی طرف جہاں سمندر چیخ رہا تھا جہاں بحری جہاز چل رہے تھے اور جہاں اسلام اور صلیب ایک دوسرے سے آخری حد تک ٹکرا رہے تھے یہ ہے جنگلی پانٹو کی کہانی جسے یورپ نے فتح کہا اور عثمانیوں سبق سن پندرہ سو ستر عیسوی اور موسم خزاں کا تھا یورپ کے کیتھولک بادشاہوں کے درباروں میں صرف ایک ہی لفظ گونج رہا تھا عثمانی خطرہ عثمانی سلطنت کے جہاز مشرقی بحرائے روم میں چاند کی طرح چمک رہے تھے قبرص پر حملہ ہو چکا تھا اور پوپ کی آنکھوں میں صرف ایک خواب تھا کسی طرح عثمانیوں کا زوال ہو اور پھر رومن کیتھولک کلیسا کی سرپرستی میں یورپی سلطنتوں نے ایک نیا اتحاد تشکیل دیا جسے مقدس اتحاد ہولی لیگ کہا گیا اور اس اتحاد میں شامل تھے اسپین وینس پاپائی ریاستیں اور مالٹا کے انائٹس اور اس کے علاوہ دیگر کیتھولک ریاستوں کے تجربہ کار جنگجو ان کا مقصد صرف قبرص واپس لینا نہیں تھا بلکہ عثمانیوں کو سمندری طاقت سے مکمل طور پر مفلوج کرنا تھا اور دوسری طرف خلافت عثمانیہ سلطان سلیم ثانی کے زیر قیادت اپنے عروج پر تھی اگرچہ سلطان سلیم خود جنگجو مزاج نہیں رکھتا تھا لیکن اس کے بحری کمانڈر علی پاشاہ اور اس کے تجربہ کار سپاہی خلافت کی بحری عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے تیار تھے عثمانیوں کی بحری تاریخ میں فتح کی کئی داستانیں لکھی جا چکی ہیں جو آج بھی تاریخ میں زندہ ہیں اور خاص طور پر خیر الدین بار بروسہ کی فتوحات آج بھی ان کے دلوں میں زندہ تھی لیکن اس بار مقابلہ عام نہ تھا بلکہ ایک امتحان تھا یہ ایک منظم سلیبی اتحاد کے ساتھ جہازوں کی جہازوں سے ٹکر تھی اور اس کے پیچھے صرف زمین یا وسائل نہیں تھے بلکہ ایمان تہذیب اور بقا کا مسئلہ تھا یہ صرف ایک جنگ نہ تھی بلکہ اسلامی خلافت اور صلیبی یورپ کے درمیان ایک آخری بڑی پہری آزمائش تھی جب صلیبی اتحاد نے جیسے ہی جنگ کا اعلان کیا پورے یورپ کے گرجا گھروں میں گھنٹیاں بجنے لگی اور پادری ممبروں پر کھڑے ہو کر لوگوں کو کفار ترکوں کے خلاف جہاد پر آمادہ کرنے لگے تھے اور یورپی شاہی درباروں میں ہتھیاروں کے انبار لگنے لگ گئے تھے اور اسپین نے اپنے مشہور کمانڈر ڈان جان آف آسٹریلیا کو اتحاد کا سپریم کمانڈر نامزد کیا جو ایک نوجوان بہادر اور مذہبی جوش سے بھرپور جرنیل تھا اور وینس نے اپنے تجربہ کار ایڈمرل کو بھیجا جبکہ پاپائی ریاستوں نے مارک آنتونیو کو تیار کیا ان تمام افواج کو ایک ہی جھنڈے تلے ایک ہی مقصد کے ساتھ اکٹھا کر دیا گیا تھا کہ خلافت عثمانیہ کی بحری طاقت کا خاتمہ کر دو ادھر خلافت عثمانیہ میں بحری بیڑے کی کمان علی پاشا کے ہاتھ میں تھی جو تربیت یافتہ بہادر اور عثمانی سمندری جنگوں کا ماہر تھا اور اس کے ساتھ پیڈی رئیس جیسے افسر بھی تھے جس نے سمندر کو کتاب کی طرح پڑھ رکھا تھا عثمانی بیڑا تیزی سے قبرص کی طرف بڑھ رہا تھا اور ان کا مقصد تھا کہ یورپ کی مداخلت سے پہلے قبرس پر مکمل قبضہ کر لیا جائے لیکن علی پاشا کو معلوم نہ تھا کہ یورپ کے سمندری کنارے پر ایک توفان سر اٹھا رہا ہے اور یہ یہ عام نہیں تھا اتحاد کا سب سے بڑا حربہ تھا بحرائے روم کے نیلے پانیوں میں اب لنگر کھولے جا چکے تھے جہازوں پر توپے نصب تھی سپاہی اپنی آخری دعائیں مانگ رہے تھے دونوں طرف خدا کے نام پر تلواریں اب اٹھ چکی تھی ایک طرف ایمان کی روشنی دوسری طرف انتقام کی آگ سات اکتوبر پندرہ سو اکتر عیسوی کے دن سورج پہرائے روم پر سرخ روشنی ڈالتا ہے جیسے خود قدرت بھی آنے والی اس ہولناک خون ریزی کا اشارہ دے رہی ہو دونوں بحری فوجیں لپانٹو کے مقام پر آمنے سامنے تھی سلیبی اتحاد کے دو سو سے زائد جنگی جہاز منجیکوں توپوں اور تیر اندازوں سے لیس تھا یہ جہاز کتار در کتار پانی پر چل رہے تھے ہر جہاز پر سلیب کا پرچم لہرا رہا تھا اور پادری مناجات پڑھ رہے تھے اور اس لشکر کی ہمت کو بڑھا رہے تھے عثمانی بیڑا علی پاشا کی قیادت میں دو سو تیس جہازوں پر مشتمل تھا وہ دلیر خاموش اور خدا پر بھروسہ رکھنے والے سپا سلار تھا اس کے پاس جدید توپخانے تجربہ کار ملہ اور بہادر سپاہی تھے اس وقت عثمانی صفوں میں آزانیں دی جا رہی تھی قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی اور ہر سپاہی شہادت کا طلبگار تھا جب دوپہر کے وقت دونوں بحری بیڑے ایک دوسرے کے بالکل آمنے سامنے آ چکے تھے پھر طبل جنگ بجا توپے دھاڑی اور آسمان پر دھواں چھا گیا سمندر پر خون کی بارش ہونے لگی ہر طرف آگ بارود اور انسانی چیخے تھی جہاز جہاز سے ٹکرا رہے تھے اور نعرے بلند ہو رہے تھے اللہ اکبر فور دا کرسٹ اینڈ کراس سلیبی اتحاد نے مرکز میں حملہ کیا جہاں علی پاشا کا جہاز موجود تھا اور ایک شدید حملے میں علی پاشا کو شہید کر دیا گیا ان کی لاش کو نیزے پر بلند کیا گیا تاکہ مسلمان لشکر کی ہمت توڑی جا سکے جنگ اس وقت ایک خوفناک مرحلے میں داخل ہو چکی تھی اور جب علی پاشا کی لاش سلیبی جہاز پر نیزے کی نوک پر بلند کی گئی تو اس وقت عثمانی بیڑے کے دل پر کاری ضرب لگی کچھ مسلمان سپاہیوں کے حوصلے کم ہونے لگے لیکن پھر بھی انہوں نے ہتھیار نہ ڈالے کئی جہازوں پر ابھی تک عثمانی پرچم لہرا رہا تھا اور کئی دلوں میں اب بھی فتح کی امید زندہ تھی لیکن صلیبی اتحاد نے مرکز میں شگاف ڈال کر عثمانی جہازوں کو الگ الگ کرنا شروع کر دیا تھا ویسٹ کی قیادت میں بحریہ کی زبردست صف بندی نے عثمانیوں کو دفاع پر مجبور کر دیا تھا ایک کے بعد ایک جہاز سلیبی توپوں کی زد میں آیا کئی کشتیوں میں آگ لگ گئی اور سینکڑوں ملا سمندر میں کودنے پر مجبور ہو گئے تھے اور صرف چند عثمانی جہاز پش نکلنے میں کامیاب ہوئے مگر مجموعی طور پر عثمانی بیڑا بکھر چکا تھا تاریخ گواہ ہے کہ یہ پہلی بڑی بحری شکست تھی جو عثمانیوں کو مغرب کے ہاتھوں اٹھانی پڑی سلیبی اتحادیوں نے یہ مارکہ صرف فوجی سطح پر نہیں بلکہ علامتی اور نفسیاتی فتح کے طور پر بھی حاصل کیا تھا یورپ میں گرجا گھروں کی گھنٹیاں بجائی گئیں پاپا اے روم نے یوم فتح منایا اور مغربی دنیا نے اسے اسلام کی بحری طاقت کا سورج غروب ہونا قرار دیا مگر وہ یہ نہ جانتے تھے کہ عثمانی سلطنت کی سانسیں ابھی ختم نہیں ہوئی عثمانی سلطنت نے اگلے ہی سال نیا بیڑا تعمیر کر کے بحری طاقت دوبارہ حاصل کر لی دوستو لپانٹو صرف ایک جنگ تھی ہار یا جیت کا مکمل فیصلہ نہیں یہ مسلمانوں کے لیے ایک آزمائش بھی تھی پھر لپانٹو کی تباہی کے بعد سلیبی اتحاد فتح کے نشے میں مدہوش ہو چکا تھا یورپی شہروں میں عثمانی زوال کی خوشیاں منائی جا رہی تھیں اور پاپائے روم نے فخر سے اعلان کیا کہ اب خلافت عثمانیہ کی بحری طاقت ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہے لیکن وہ اس وقت ایک بڑی حقیقت کو نظر انداز کر رہے تھے اور وہ تھا عثمانی عظم اور عثمانی رد عمل سلطان سلیم ثانی نے لپانٹو کی شکست کا نہایت سنجیدگی سے جائزہ لیا صرف چھ ماہ کے اندر عثمانیوں نے پہلے سے بھی بڑا پہلی بیڑا تعمیر کر لیا جس میں ایک سو پچاس سے زائد جنگی جہاز شامل تھے حیرت کی بات یہ ہے کہ ان جہازوں کی تیاری اتنی تیزی سے ہوئی کہ یورپ کو اس کا علم تب ہوا جب نیا بیڑا بحرائے روم میں لہریں چیرتا ہوا ایک دم نمودار ہوا یورپ کے حکمرانوں کے چہروں پر رنگ اڑ گئے اور صلیبی اتحاد منتشر ہو گیا اسپین اور دیگر ریاستوں کے بحری افسران حیران تھے کہ جس سلطنت کو وہ ختم سمجھ رہے تھے وہ پھر سے کھڑی ہو چکی ہے اور زیادہ طاقتور ہو چکی ہے عثمانیوں نے صرف جنگی طاقت ہی بحال نہ کی تھی بلکہ بحرہ روم کے کئی اہم قلعے اور تجارتی بندرگاہیں دوبارہ اپنے کنٹرول میں لے لی تھی یہ محض دفاع نہیں تھا بلکہ ایک خاموش مگر پرجوش حملہ تھا دوستو لپانٹو کی شکست نے وقتی طور پر عثمانیوں کو جھٹکا ضرور دیا تھا مگر عثمانیوں نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ خلافت ایک جنگ سے ختم نہیں ہوتی لپانٹو کی شکست کے بعد عثمانی بیڑے کی دوبارہ تشکیل نے یورپ میں ایک بار پھر خوف کی لہر دوڑا دی تھی اگرچہ خیر الدین بار اس دنیا میں نہ رہے تھے مگر ان کی بحری حکمت عملی جنگی روح اور ساحلی نظم و ضبط اس وقت بھی خلافت عثمانیہ کے بحری نظام کی بنیاد تھا دوستو بار کا وارث کوئی فرد واحد نہ تھا بلکہ وہ پورا نظام تھا جو اس نے قائم کیا تھا عثمانی جہاز رانی کی تربیت گاہیں بندرگاہوں کی حفاظت سب اسی تسلسل کی نشانیاں تھی اس بحری فلسفے نے نہ صرف لیپانٹو کے بعد خلافت کو دوبارہ کھڑا کیا بلکہ یورپ کو یہ بھی یاد دلا دیا کہ بار بروسا کا سایہ ابھی ختم نہیں ہوا اس کے بعد کئی دہائیوں تک یورپی بحری بیڑے خصوصاً اسپینی اور اطالوی جہاز عثمانی بندرگاہوں کے قریب آنے سے گھبراتے رہے انہیں اندازہ ہو چکا تھا کہ خلافت عثمانیہ کی بحری قوت کو شکست دینا صرف ایک مارکہ جیتنے سے ممکن نہیں سلطنت عثمانیہ نے نہ صرف اپنے بحری قوت بحال کی بلکہ اسے مزید وسعت بھی دی تھی یہاں تک کہ ابھی بھی شمالی افریقہ سے لے کر بحرہ ایجین تک خلافت کے پرچم لہرا رہے تھے اپنی آب و تاب کے ساتھ دوستو تاریخ نے یہ سچ لکھا ہے کہ خیر بار باربروسا صرف ایک ایڈمرل نہیں تھا وہ ایک نظریہ ایک بحری انقلاب اور ایک اسلامی فخر کا ایک عظیم ستارہ تھا لپانٹو کی شکست نے جس دیوار کو جھنجوڑا تھا بار کی میراث نے اسے دوبارہ تعمیر کر دیا اور آج بھی جب سمندری ہوائیں ترک سائلوں سے ٹکراتی ہیں ایسا لگتا ہے جیسے وہ بار بروسا کے عہد کی گرجدار صدائیں واپس لا رہی ہوں وہ سدائیں جو یورپ کے تاج و تخت کو لرزا دیتی تھی کیونکہ وہ لوگ جو ایمان کے ساتھ لڑے ان کی شکست بھی فخر بن جاتی ہے